see how all this. Thank you.
بسم اللہ انجام خدا جان خوبصورت دان بگن جی آدھے گول کیونکہ خود ہی ایوریج نہیں لیا تھا اسی کوئی اگلے پہلے لفظ نہیں کہوں گے جناب آجی تو عرفان سردار جادا انہوں نے جوگ نے سات منٹ ایک سو ساڑھے سینتی پھیرے مارے جی انہوں نے کہ لوگ کسے مجبوری کے بعد انہوں نے دعا داند بھی ایتھے ہی جگڑے جائے گا کیونکہ کسے نوگاں پیشاں کیتے ہیں بڑے دعائی دندی ہیں اور تو بعد ٹھیکے دار محمد شکیل آئیمہ جتا تیارو چوڑی ارشاد نورا منڈالا چوڑی خرم شہداد آئیمہ جتا